السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، ہمارے آج کے صحابی ہیں حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کے حالات زندگی پر روشنی ڈالنے سے پہلے ان کے اسلام لانے کا واقعہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ 4 ہجری 625 عیسوی کے قریب نجد کے لوگوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ ان کو چند صحابہ کرام روانہ کریں تاکہ ان سے قرآن اور اسلام سیکھا جائے۔ ان میں سے ایک قبیلے نے قریش کے لوگوں سے ساز باز کر کے اس وفد کے اصحابہ کرام کو شہید کر دیا، اور ایک صحابی حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قیدی بنا کر مکہ کے قریش کو بیچ دیا، کیونکہ عتبہ بن الحرث اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لینا چاہتے تھے، جو کہ جنگ بدر میں مسلمانوں کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ بلکہ بعض کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ وہ حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ قریش کے سردار جن میں ابو سفیان ابن حرب اور صفوان ابن امیہ بھی شامل تھے، اس جلوس کی قیادت کر رہے تھے جو کہ حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سولی پر چڑھا کر قتل کرنے کے لیے لے جا رہے تھے، یعنی قتلگاہ کی طرف ان کو لے کر جا رہے تھے۔ سعید بن عامر اس واقعے کا حال کچھ اس طرح بیان کرتے ہیں: قریش کے سرداروں کے ہمراہ میں بھی اس جلوس میں شامل ہو گیا جو کہ حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتلگاہ کی طرف لے جا رہے تھے۔ یہ قتلگاہ مکہ کے باہر تعیم نامی وادی میں ہونی تھی۔ ہزاروں کے تعداد میں مجمع جمع تھا، جس میں بوڑھے، بچے، جوان، عورتیں، غلام، مالک، امیر، غریب اور سب قسم کے لوگ شامل تھے۔ میں اس جلوس میں حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جائزہ قریب سے ہی لے رہا تھا۔ قتلگاہ پہنچنے پر انہوں نے سرداران قریش کو مخاطب کر کے کہا، اگر تم لوگ چاہو تو مجھے قتل کرنے سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنے کا موقع دے دو۔ پھر سعید نے دیکھا کہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبل روح ہو کر 2 رکعتیں پڑھیں، اور نماز ختم کرنے کے بعد انہوں نے قریش کے سرداروں سے کہا کہ واللہ، اگر مجھے یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تم لوگ میرے متعلق اس بدگمانی میں مبتلا ہو جاؤ گے کہ میں موت سے ڈر کر نماز کو طول دے رہا ہوں، تو میں تھوڑی سی لمبی اور سکون سے نماز پڑھ لیتا۔ اس کے بعد کفار نے ان کے جسم سے گوشت کاٹنا شروع کیا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ کیا تم چاہتے کہ اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی جگہ پر کھڑے ہوتے اور تم اس تکلیف سے نجات پا جاتے؟ تو حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں کہا، واللہ، مجھے تو اتنا بھی گوارا نہیں کہ میں امن و اطمینان سے اپنے اہل و عیال میں رہوں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں کے تلوے میں کانٹا چبھ جائے۔ حالانکہ اس وقت ان کے جسم سے بے انتہا خون بہ رہا تھا اور پورا جسم لہو لہان تھا۔ یہ سن کر لوگ غصے میں چیخنے لگے، مارو، قتل کرو، اس کو زندہ نہیں چھوڑنا۔ اور اس کے بعد میں نے دیکھا کہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تختہ دار سے ہی آسمان کی طرف اپنی نظریں اٹھا کر کہا، یا اللہ، انہیں ایک ایک کر کے گن لیں، انہیں منتشر کر کے ہلاک کر دیں، اور ان میں سے کسی کو نہ چھوڑنا۔ اس کے بعد انہوں نے آخری سانس لی اور ان کی روح اپنے رب کے پاس پہنچ گئی۔ اس وقت ان کے جسموں پر تلواروں، نیزوں کے انگنت زخم تھے۔ نوجوان سعید بن عامر جمحی کی مظلومیت اور ان کے دردناک قتل کے اس دلخراش منظر کو اپنے لوہے ذہن سے ایک لمحے کے لیے ہٹا نہ کر سکے۔ وہ سوتا تو خواب میں ان کو دیکھتا، اور عالم بیداری میں اپنے خیالات میں ان کو موجود پاتا۔ یہ منظر ہر وقت
اس کی نگاہوں کے سامنے رہتا کہ خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تخت دار کے سامنے بڑے سکون اور اطمینان کے ساتھ کڑے ہوئے دو رکعتیں ادا کر رہے ہیں، اور اس کے پردہ سماعت سے ہر وقت ان کی وہ درد بھری آواز ٹکراتی تھی جب وہ قریش کے لیے بد دعا کر رہے تھے، اور اس کو ہر وقت اس بات کا ڈر لگتا تھا کہ کہیں آسمان سے کوئی بجلی یا چٹان گر کر اسے ہلاک نہ کر دے۔ سعید بن عامر کو حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ باتیں سکھا دی اور بتا بھی دی جو کہ پہلے اس کے علم میں نہیں دی۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے یہ سبق دیا کہ حقیقی زندگی یہ ہے کہ آدمی ہمیشہ سچے عقیدے کے ساتھ چمٹا رہے اور زندگی کے آخری سانس تک خدا کی راہ میں جدوجہد کرتا رہے۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعید کو یہ بھی بتا دیا کہ ایمان راسخ کسے کہتے ہیں اور کیسے حیرت انگیز کارنامے سر انجام دیتا ہے، اور کتنے مخیر العقول افعال ظہور پذور ہوتے ہیں۔ خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعید کو ایک اور بڑی اہم حقیقت سے آگاہ کیا کہ وہ شخص جس کے ساتھی اس سے اس طرح ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں واقعہ برحق رسول اللہ ہے اور سچا نبی ہے، اور ان کو آسمانی مدد حاصل ہے۔ اور اسی وقت اللہ تعالیٰ نے سعید بن عامر کے سینے کو دین اسلام کے لیے کھول دیا۔ وہ قریش کے ایک مجلس میں پہنچا اور وہاں کڑے ہو کر اس نے قریش اور ان کے کالے کرتوتوں سے اپنی لا تعلقی اور ان کے معبودان باطل سے اپنی بیزاری اور چھوڑنے کا اعلان کر دیا، اور برملا اور کلم کلا اعلان کر دیا کہ آج سے میں دین اسلام میں داخل ہو گیا ہوں۔ اس کے بعد حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے، اور مستقل طور پر انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت اختیار کر لی۔ غزوہ خیبر اور اس کے بعد تمام غزوات میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمرکاب تھے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کو پیارے ہو گئے تو اس کے بعد آپ نے ایک مومن صادق کی زندگی بسر کی۔ دونوں خلفۂ راشدین کے ہمراہ شمشیر برہنہ بن گئے، اور انہوں نے اپنی تمام جسمانی اور نفسانی خواہشات کو خدا تعالیٰ کے مرضیات کے تابع کر کے مومن صادق کی زندگی کا نادر اور بے مثال نمونہ بنا کر پیش کیا، جس نے دنیاوی عیش و عشرت کے عوض آخرت کی ابدی اور لافانی کامیابی کو حاصل کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں خلفاء ان کی نصیحتوں کو بہت غور سے سنتے تھے اور اس پر عمل بھی کرتے تھے۔ ایک بار آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے ابتدائی دور میں ان کی خدمت میں حاضر ہوئے اور نصیحت کرتے ہوئے ان سے کہا، عمر، میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ رعایا کے بارے میں ہمیشہ خدا تعالیٰ سے ڈرتے رہیے، اور خدا کے معاملے میں لوگوں کا کوئی خوف نہ کیجیے۔ آپ کے اندر قول اور عمل کا تضاد نہیں ہونا چاہیے، بہترین قول وہ ہے جس کی تصدیق عمل سے ہوتی ہو۔ گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، عمر، دور اور نزدیک کے تمام مسلمانوں پر ہمیشہ اپنی توجہ مرکوز رکھیے جن کی ذمہ داری اللہ نے آپ پر ڈالی ہے، اور ان کے لیے وہی بات پسند کریں جو کہ آپ اپنے اہل و عیال کے لیے پسند کرتے ہیں، اور حق کی راہ میں بڑے بڑے خطرے کی بھی پرواہ نہ کیجیے، اور اللہ کے بارے میں کسی ملامت گر کی ملامت کو خاطر میں نہیں لائیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حکومت کی ذمہ داریوں کی ادائیگی کے بارے میں تعاون کی خواہش ظاہر کی، اور اس کے بعد فرمایا، سعید، میں تم کو حمص کا گورنر بنا رہا ہوں۔ جس پر سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواباً کہا، اے عمر، میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ مجھے آزمائش میں نہ ڈالیے۔ ان کا جواب سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قدرے خفگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، خدا تمہارا بھلا کرے،
تم لوگ حکومت کی باری ذمہ داریاں میرے سر پر ڈال کر خود اس سے کنارہ کش ہو جانا چاہتے ہو؟ خدا کی قسم میں آپ کو ہرگز نہیں چھوڑ سکتا۔ اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خامس کی گورنری ان کے سپرد کرتے ہوئے فرمایا، میں تمہارے لیے تنخواہ مقرر کر دوں گا۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، امیر المومنین، مجھے اس کی ضرورت نہیں، بیت المال سے جو وظیفہ ملتا ہے وہ میری ضروریات سے فاضل ہے۔ اور پھر اس کے بعد حمص کی طرف چل پڑے۔ حضرات، چند دنوں بعد اہل حمص کے کچھ قابل اعتماد لوگ پر مشتمل ایک وفد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مختلف مسائل کے بارے میں خدمت حاضر ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے آخر میں فرمایا کہ جاتے جاتے مجھے اپنے یہاں کے فقراء اور حاجت مندوں کے نام لکھ کر دے دیں تاکہ ان کی ضروریات کی تکمیل کا کچھ بندوبست کر دوں۔ انہوں نے جب خلیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم کی تکمیل میں فہرست پیش کی تو اس میں آخر میں لکھا تھا سعید بن عامر۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حیرت سے پوچھا، کون سا سعید بن عامر؟ ارکان وفد نے جواب میں کہا کہ ہمارا گورنر۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مزید حیرت سے پوچھا، کیا تمہارا گورنر فقیر ہے؟ وفد کے ارکان نے کہا، جی ہاں امیر المومنین، خدا کی قسم کتنے دن ہی گزر جاتے ہیں کہ ان کے گھر میں آگ تک نہیں جلتی۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے اور بھی وضاحتیں پیش کی۔ اس کو سن کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو پڑے اور دیر تک روتے رہے، حتیٰ کہ ان کی داڑھی کے بال تر ہو گئے۔ پھر وہ اٹھے اور 1000 دینار ایک تیلی میں رکھ کر اس ارکان وفد کے حوالے کرتے ہوئے فرمایا، سعید سے میرا سلام کہنا اور کہنا کہ امیر المومنین نے یہ مال آپ کے لیے بھیجا ہے تاکہ آپ اس سے اپنی ضروریات پوری کریں۔ وفد کے لوگ دیناروں کی وہ تیلی لے کر جب سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں پہنچے اور ان کی خدمت میں پیش کیا، انہوں نے جب تیلی کے اندر دیناروں کو دیکھا تو تیلی کو اپنے سے دور پھینک دیا اور کہا، ان للہ و ان الیہ راجعون، جیسے ان کے اوپر کوئی بڑی مصیبت نازل ہو گئی۔ آواز سن کر ان کی بیوی گھبرائی ہوئی ان کے پاس آئی اور بولی، سعید، کیا بات ہے؟ کیا امیر المومنین کا انتقال ہو گیا؟ سعید ابن عامر نے جواب میں کہا، نہیں، اس سے بڑی افتاد آن پڑی ہے۔ بیوی نے پوچھا، وہ کون سی بات ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرے گھر میں دنیا داخل ہو گئی ہے تاکہ میرے آخرت کو تباہ کر دے۔ اس نے بیوی کو کہا کہ اس بلا سے جلد از جلد چھٹکارا پا لو۔ اور پھر ان تمام دیناروں کو چھوٹی چھوٹی تیلیوں میں رکھ کر غریب اور حاجت مندوں میں اسی دن ہی تقسیم کر دیے۔ کچھ عرصہ بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام تشریف لائے۔ اس دورے میں جب آپ حمص پہنچے تو وہاں کے لوگوں سے پوچھا کہ آپ نے اپنے نئے گورنر کو کیسے پایا، تو انہوں نے شکایت شروع کی۔ حمص کے لوگوں کو اس زمانے میں کوفیا بھی کہا جاتا تھا، کیونکہ وہ کوفے کے لوگوں کی طرح ہر وقت اور ہر چیز پر بے کثرت شکایت کرتے تھے۔ لیکن اس جگہ انہوں نے سعید بن عامر کے بارے میں 4 شکایات پیش کی اور ہر ایک شکایت دوسری شکایت سے بڑی تھی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان کو اور سعید بن عامر کو ایک جگہ پر بلایا اور ان کو آمنے سامنے بٹھایا اور دل میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق میرا حسن ظن کو صدمہ نہ پہنچائے، کیونکہ میں ان کے متعلق بہت زیادہ خوش گمان تھا۔ میں نے یکجا ہونے کے بعد ان سے پوچھا کہ آپ اپنے امیر کی شکایت کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہو؟ ان کا اعتراض تھا کہ جب تک خوب دن نہیں چڑھتا یہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکلتے۔ میں نے سعید بن عامر سے پوچھا، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد فرمانے لگے، خدا کی قسم میں اس بات کو ظاہر کرنا
نہیں چاہتا تھا، لیکن اب اس بات کے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ بات یہ ہے کہ ہمارے گھر میں کوئی خادم نہیں، تو گھر کے تمام کام ہم میاں بیوی خود کرتے ہیں، اس لیے جب سویرے اٹھتا ہوں تو میرے ذمے آٹا گوندھنا ہوتا ہے۔ آٹا گوندھنے کے بعد تھوڑی دیر انتظار کرتا ہوں تاکہ اس کا خمیر اٹھ جائے، اور پھر اس کی روٹیاں پکا کر رکھ لیتا ہوں۔ اس کے بعد وضو کر کے سرکاری کام اور لوگوں کی ضرورت کے لیے نکل آتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حمص کے لوگوں سے پوچھا کہ تمہاری دوسری شکایت کیا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت کسی کو جواب نہیں دیتے اور نہ باہر نکلتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اس کے لیے آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ جس پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں اس بات کو خدا کی قسم کبھی ظاہر نہیں کرتا، لیکن یہ بھی اب ایک مجبوری ہے۔ فرمانے لگے کہ دن کے وقت میں لوگوں کی خدمت کرتا ہوں اور رات میں نے اللہ کی عبادت کے لیے وقف کی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے پوچھا، آپ کی تیسری شکایت کیا ہے؟ لوگوں نے کہا، حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہینے میں ایک دن بالکل گھر سے باہر نہیں نکلتے۔ جب سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کا جواب مانگا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ جس طرح میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ میرے پاس کوئی خادم بھی نہیں، اور جسم کے ان کپڑوں کے سوا میرے پاس اور کپڑا بھی نہیں، میں ان کو مہینے میں ایک بار خود دھوتا ہوں اور ان کے خشک ہونے کا انتظار کرتا ہوں، اور سوکھنے کے بعد دن کے آخری حصے میں پہن کر آ جاتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شکایت کنندگان سے پوچھا کہ اب آپ چوتھی شکایت بیان کریں۔ لوگوں نے کہا کہ ان کو رہ رہ کر غشی کے دورے پڑتے ہیں اور اپنے گرد و پیش سے بے خبر ہو جاتے ہیں۔ میں نے سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اس کا آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ انہوں نے کہا کہ جب حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کے وقت میں موجود تھا، اور اس وقت میں مشرک تھا، اور میں دیکھتا رہا کہ قریش ان کا ایک ایک عضو کاٹ رہے ہیں، اور ساتھ یہ کہتے رہے کہ کیا تم یہ پسند کرو گے کہ آپ کی جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس جگہ موجود ہو اور تم اس تکلیف سے نجات پا سکو؟ تو اس کے جواب میں کہتے کہ خدا کی قسم، مجھے تو یہ بھی پسند نہیں کہ میں آرام و سکون کے ساتھ اپنے اہل و عیال کے ہمراہ رہوں اور اللہ کے رسول کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے۔ خدا کی قسم، مجھے جب وہ منظر یاد آتا ہے اور ساتھ اس بات کا بھی خیال آتا ہے کہ میں نے اس وقت ان کی مدد کیوں نہ کی، اور یہ بھی سوچتا ہوں کہ اس کوتاہی کو میرا رب کبھی معاف نہیں کرے گا، اور اس خیال سے اس وقت مجھ پر غشی طاری ہو جاتی ہے، اور میں سوچتا ہوں کہ کہیں آسمان سے کوئی عذاب وارد نہ ہو جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ سن کر میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اس نے سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں میرے حسن ظن کو صدمہ نہیں پہنچایا۔ اور کچھ دنوں بعد امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو 1,000 دینار بھیج دیے تاکہ ان سے وہ اپنی ضروریات پوری کر سکیں۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ نے ان دیناروں کو دیکھا تو بولی، خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہم کو آپ کی خدمت سے بے نیاز کر دیا، اب آپ جلدی سے جا کر اس رقم سے ایک غلام اور ایک خادم خرید کر لے آئیے کہ وہ ہمارے ہاتھ بٹائے اور مجھے آرام ملے۔ یہ سن کر حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کیا آپ کو اس سے بہتر چیز کی خواہش نہیں؟ اہلیہ نے پوچھا، وہ کون سی چیز ہے جو اس سے بہتر ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم یہ رقم کسی کو قرض دے دیں گے، اور جب ہمیں اشد ضرورت پڑ جائے اور ہم بہت زیادہ ضرورت مند ہو جائیں گے تو اس کو کہیں گے کہ وہ ہمیں واپس کر دے۔ اہلیہ نے اس بات کی وضاحت چاہی تو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ رقم ہم اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ کے طور پر دے دیں گے۔ اہلیہ نے کہا، ہاں یہ تو بہتر ہے، آپ نے اچھا فیصلہ کیا ہے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ اور پھر اس جگہ اٹھنے سے پہلے انہوں نے تمام رقم کو چھوٹی چھوٹی تھیلیوں میں رکھ کر شہر کے یتیموں، فقراء اور مسکینوں میں تقسیم کر دیے۔ اللہ تعالیٰ حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راضی ہو۔
جو خود محتاج اور ضرورت مند ہوتے ہوئے بھی اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے تھے۔ حضرات، یہ تھے ہمارے پیارے صحابی حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی حالات زندگی کے بارے میں میں نے تھوڑی سی روشنی ڈالی۔ میرے دوستو، برائے مہربانی اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو آج ہی کر دیں۔ والسلام، صلاح الدین غازی، کینیڈا۔ Oh.